ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه انسان کو پیدا بھی ہم نے کیا ہے یہ سمجھتا ہے کہ کوئی کام کروں گا کوئی دیکھے گا کوئی لکھے گا اس کے حاشیہ تخیلات میں اٹھنے والے جذبات سے بھی ہم واقف ہیں اس کا نفس جو سوچتا ہے اس کی سوچ سے بھی ہم واقف ہیں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ اللہ عز و جلال فرماتے ہیں ہمارا علم و قدرت کیسا ہے کہ شے رگ جو ہے اس سے بھی قریب ایک ایک لمحہ جو اس کی زندگی کا ہے وہ ہم بھی عیاں ہیں کوئی چیز مخفی نہیں ہے اِذْ يَتَلَقَّ الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٍ اللہ عز و جلال نے نظام بنایا ہے دائیں بائیں ایک فرشتہ مقرر ہے جو لکھ رہا ہے ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد ادھر زبان کچھ الفاظ نکالتی ہے وہ احاطہ تحریر میں آ چکے ہوتے ہیں اللہ عزوجلال ذات کے اعتبار سے عرش پر ہے کیونکہ ایک نہیں سات آیات قرآن مجید میں واضح طور پر کہتے ہیں الرحمن على العرش استوى ثم استوى على العرش اللہ عرش پر مستوی ہیں ذات کے اعتبار سے اس لیے صحیح بخاری کی روایت ہے ابو العالیہ بیان کرتے ہیں استواء کا معنی ہے ای ارتفع اعلی جیسا کہ مجاہد بیان کرتے ہیں اللہ عرش پر مستوی ہوئے بلند ہوئے
لیکن اللہ کا علم اور قدرت کائنات کے ذرے ذرے میں ہے. کائنات کا کوئی پتہ بھی اگر حرکت کرتا ہے تو اس کا علم ہے. اتنا بڑا علم ہے اللہ ذو جلال کا. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. دنیا کے اندر جتنے درخت ہیں ایک پتہ گرتا ہے یہ لگتا ہے یہ اللہ ذو جلال کے علم.